یاد حسین ایک تحریک ہے، یہ تحریک رہے گی ہمیشہ، یہ ایک موومنٹ ہے اور اس موومنٹ کو کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ یہ ایک تحریک ہے جس کی ہر قرن اور ہر عصر میں ضرورت ہے، ہر زمانے میں ضرورت رہے گی۔ وقت بدلتا رہے گا، زمانہ بدلتا رہے گا، لیکن مفہوم عاشورہ نہیں بدل سکتا۔